अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप? आई होप आप सब ठीक होंगे। और जी मैं लाहौर अब आ गई हूँ अपने घर, और जो मेरा सामान था अल्लाह माफ़ी दे, ये आप देखें गाइस कितना कुछ लेके गई थी। ये देखें, ये फुल चारपाई भरी पड़ी है, और ये समेटना है, और इतनी पावर है नहीं। बंदा गरीब क्या करे, करे तो क्या करे। घर बंदा वापस आ गया, और मेरे हस्बैंड जो है इश्क मुर्शिद ड्रामा देख रहे हैं, उन्हें बहुत पसंद आ गया। मैंने कहा चले देखें। और जो किचन की हालत है बहुत ख़राब है, ये किचन की हालत। तो जी इंशाअल्लाह ताला सुबह से हमारी रूटीन शुरू होगी, क्योंकि अभी तो हम गेस्ट हैं पड़े 2-3 दिन अपने ही घर में, तो रूटीन जो है हमारी शुरू होगी। आए बहुत थकावट हो गई, इतनी थकावट कि मैं आप सबको क्या बताऊं कि लाहौर की जो ट्रैफिक थी अल्लाह माफ़ करे, बहुत ज़्यादा थी। ईज़िली बंदा मुल्तान से यहाँ आ जाता है, और जो लाहौर की आगे ट्रैफिक होती है ना, कि बस रोने को दिल करता है कि बंदा करे तो क्या करे। और बस वही बचपन की एक चीज़, वो मैजिक वाली छड़ी आए और मैं ऐसे घुमाऊँ और सारे का सारा काम हो जाए। वैसे मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, घर काफ़ी उन्होंने समेट के रखा हुआ था। चलिए ठीक है, जो जैसे मैं आई, जो भी रूटीन है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, और मैं न्यू व्लॉग डेली के डालती रहूँगी। ओके जी, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। नो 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 नो, ओह माय गॉड। ये केक हस्बैंड लाए थे, और अब नाश्ते का टाइम हो गया है। डिनर का तो मैं व्लॉग नहीं बना सकी। मैं अपनी बड़ी सिस्टर के घर आई हुई थी, क्योंकि मेरे हस्बैंड कहते इस दफ़ा मेरा मुल्तान काम है, तो हम लोग वहीं मुल्तान से ही चलेंगे। तो वो मेरी सिस्टर के घर आए हुए थे, और मैं पहले से उनके एक दिन पहले चली गई थी। तो मेरी सिस्टर भी पराठे इतने मज़े के बनाती हैं ना, कि जहाँ पे बंदे ने हाफ़ एक खाना होता है वहाँ मजबूर होकर 2 खा लेता है। और जी ये फ्लिपी किस्म का मैंने आमलेट बनाया था। इसमें प्याज हैं, सब्ज़ मिर्चें हैं पड़ी, और आधा चम्मच बटर का है, अंडा है, और नमक मिर्च। बस इसे अच्छे से बना के और बनाना है पड़ा। मेरा बेबी बहुत रोने लग गया था, बस उसे दूध वगैरह बना के दिया। तो अब मेरी सिस्टर जी नाश्ता बना रही हैं, और इनके पराठे जी बहुत फेमस हैं, बहुत मज़े का बनाती हैं। और साथ मैं उनकी हेल्प कर रही थी, मैं ऑमलेट वगैरह बना रही थी, चाय बनाई। मेरे हस्बैंड आ चुके थे, तकरीबन 1 दिन पहले ही आए थे, और बस बहुत अच्छा वक्त स्पेंड हुआ। अब ज़ाहिर है जो हमारा गुज़रा हुआ वक्त होता है वो हमें बहुत याद आता है, बहुत ज़्यादा। तो इतनी याद आ रही थी उनकी सबकी। मैं जब से आई हूँ अपनी अम्मी को, अपनी सिस्टर, भाइयों को, सब बच्चों को, फ्रेंड्स को बहुत मिस कर रही हूँ। ऐसे लगता है कि बस जाने कितने दिनों से मुलाकात नहीं हुई। अपनों में ये बात होती है। खैर मेरे हस्बैंड भी काफ़ी दिन से, उनके लिए भी मैं बहुत उदास थी, काफ़ी दिन हो गए थे, और हम भी अपने डैड को बहुत मिस कर रहा था। तो अब जी मेरी भतीजी की शादी है, अब जब भी जाना है तो उसकी शादी पे जाएंगे। और इधर जी हमारा VIP नाश्ता रेडी हो गया है, और बस ये जी हमारे पराठे जो हैं वो बन रहे हैं। अच्छा मुल्तान फिर भी गैस होता है 2 बजे तक, लेकिन जो कबीर वाला का हाल है ना, बहुत मुश्किल है। ये जी मेरा भांजा है और अपना मुंह छुपा रहा है, कि मैंने कहा चलो मैं आपकी वीडियो बनाती हूँ, वो देखें भाग गया है। तो ये मेरी सिस्टर खड़ी हैं और हस्बैंड बैठे हैं, और ये मेरे बहनोई, हमारे बड़े भाई बहुत नाइस हैं। अल्लाह पाक इन्हें शिफा दे, बस तबीयत वगैरह ख़राब रह जाती है। अल्लाह पाक सुख सेहत दें, लंबी ज़िंदगी दें, और जो इनके मामले हैं हर मुश्किल आसान करे, आमीन।
تو میں جی ان سے پوچھ رہی تھی کہ کب آنا ہے آپ نے میرے پاس لاہور، کہ میرے گھر کو آپ لوگوں نے انگلینڈ بنا لیا ہے. تو وہ کہہ رہے تھے نہیں نہیں ہم جلدی ان شاء اللہ تعالیٰ جلدی آئیں گے. بس اسی ویٹ میں جی دن گننا شروع ہو جاتی ہوں، اور لاسٹ ٹائم یہی پتہ چلتا ہے کہ اب کوئی یہ مسئلہ بن گیا، اب وہ مسئلہ بن گیا. تو اس طرح مجھے ہی جانا پڑتا ہے ہر دفعہ. تو یہاں جی میرے بھانجے جو ہیں سوئے ہوئے تھے. ماشاء اللہ میری بڑی سسٹر کے 3 بیٹے ہیں. بیٹی ان کی پیدا ہوئی تھی جو ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. وہ اپنی بیٹی کو بہت مس کرتی ہیں. اور جو میری بڑی سسٹر ہیں انہوں نے تقریباً مجھے پالا ہوا ہے، اور بس مجھے بہت اچھا لگتا ہے ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کر کے. مجھے بہت ان سے محبت ہے پڑی، جیسے ایک ماں ایک بیٹی کو اپنی ماں سے ہوتی ہے. بس میں کہہ نہیں سکتی کہ کتنی محبت سے وہ ہر معاملے کو مینیج کرتی ہیں، ہر مشکل کو کس طرح آسان کر لیتی ہیں. بس میری بہن کو اللہ پاک سکھ صحت دیں، لمبی عمر دیں، اور ہر بیماری سے دور رکھیں. میری دوسری بہنیں بھی بہت نائس ہیں، بہت محبت کرنے والی ہیں. میرے باقی بھانجے بھانجیاں بھتیجیاں بہت اچھے بچے ہیں. ایک میرا بھانجا جو میرا دوست ہے وہ جی دبئی چلا گیا، جاب لگ گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ جو بھی اس کے کام ہے وہ آسان کریں، جلدی سے ہر کام کر دیں. اور یہ جی کہ ہماری جانے کی آ گیا کام. تو میں اپنے بہنوئی کو مل رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ کب آپ نے آنا ہے ملنے، تو آپ جلدی سے لاہور آ جائیں. تو یہ ارحم بھی انہیں مل رہا تھا کیونکہ ان کے گھر کے قریب ہی ڈیوو کا اڈہ تھا. تو اس لیے میں تو بائک پہ کے چلی گئی اور انہوں نے رکشے پہ سامان رکھوا کے وہ چلے گئے. اور یہ میرا پیارا سا ککو بھانجا ہے، اور دوسرا شرم سے بھاگ گیا. اور مجھے اتنی ہنسی آ رہی تھی، یہ دوبارہ بھاگ رہے اور یہ ملنے آ رہا ہے. ہائے دل ویسے بڑا ہی اداس تھا، اور بس جانا تو ہے. اب دیکھیں جی وہی گھر ہے اور میں ہوں. شام کو ہسبینڈ چلے جاتے ہیں یا ساسو میں ان سے تھوڑی گفتگو ہو جاتی ہے. وہی تنہائی ہے یا ارحم کی شرارتیں ہوتی ہیں. بس سارا دن ایسے کام کاج میں گزر جاتا ہے. بیتے ہوئے لمحے بہت یاد آتے ہیں. اور بس اب میں بائک پہ بیٹھ گئی تھی بھانجے کے ساتھ، اور بھانجے صاحب نے اتنی سپیڈ سے بائک چلایا کہ پتہ نہیں میرے پاؤں پہ کس طرح سیڑھی لگ گئی تھی. نیچے وہ گھر کے سامنے جو سیڑھیاں 1-2 بنی ہوتی ہیں. اور بس اللہ خیر کرے، جو سفر ہے ہمارا اچھا ہو گیا. یہ جی ڈیوو کا اڈا آ گیا، یہاں ویٹنگ روم میں بیٹھے ہیں. ان سے اچھا کافی اچھا بنا ہوا ڈیوو کا اڈا. اچھا وہاں پہ جی تھوڑا ٹائم اسپینڈ کیا، اور اپنی بس جو ہماری آ رہی تھی اس کا ویٹ کر کے بیٹھے تھے. پھر میں نے یہیں پہ بیٹھ کے اور ہم لوگوں سے بس یہ ہماری آ گئی تھی. اور ہسبینڈ صاحب نے سامان رکھوایا اور ہم بس میں انٹر ہو چکے تھے. اور جو بس ہوسٹ تھی بیچاری بہت ہی کمزور سی تھی، مجھے لگتا تھا کوئی پرابلم ہے، اسے فلو سا تھا، فیور بھی. تو یہ جی بس ہماری شروع ہو گئی، اور میں نے جی آیت الکرسی وغیرہ پڑھ لی تھی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آرام سے سکھ صحت سے پہنچا دے، کوئی مسئلہ نہ ہو راستے میں. تو یہ جی الوداع ملتان، خدا حافظ. تو یہ ہم جا رہے ہیں، بس یادیں ہی رہ جاتی ہیں. پھر جی ہمارا ڈیوو کا اڈہ جو لاہور کا ہے وہاں بس پہنچی. لاہور ہم پہنچ چکے تھے. رش بہت تھا بیکاز سنڈے تھا، اور اتنے لوگ تھے بہت زیادہ. اور بس اتنی ٹھنڈی ہوا تھی، اتنی سردی تھی کہ اللہ میری توبہ، بہت شدید سردی تھی. تو یہ میں دیکھ رہی تھی پیسنجر کو، کوئی آ رہے تھے جا رہے تھے، ہم ویٹ کر رہے تھے گاڑی کا. تو یہاں میرا بیٹا سہما ہوا بیٹھا تھا، لوگوں کو دیکھ رہا تھا. ابھی تک وہ تھا کہ کوئی بس آئے گی. یہ جی گاڑی آ گئی، اور گاڑی میں بیٹھے ہیں، اور یقین کریں گاڑی میں بیٹھ کے سکون ہے. اتنی ٹھنڈی ہوا تھی. جب ہم گھر جا رہے ہیں آگے جی بسم اللہ کر کے
ہم گھر پہنچ گئے ہیں اور یہ گھر کافی سمیٹا پڑا تھا، تھوڑا سا بکھرا ہوا تھا، لیکن الحمدللہ سب کچھ بہت سمیٹا ہوا تھا. بس پھر